الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد حضرت قبلہ قاری صاحب سے گزارش ہے دعا فرمائیں بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسولہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین ربنا آتنا فی الدنیا حسنتاً وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اے مولا کریم پانچ بجے سے لے کر اس وقت تک جو کلام پڑھا گیا نعت خوانی کی ضرورت سلام باد و سید اور یہ تبرک کھانا جو لنگر پیش کیا گیا ہے ان تمام چیزوں کا ثواب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ رسالت میں ہدیۃً تحفۃً پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما کر جملہ انبیاء جملہ صحابہ کرام تابعین تبع تابعین شہداء کربلا شہداء بدر شہداء احد شہداء پاکستان کی ارواح پاک کو پہنچاتے ہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی علی چشتی قادری سہروردی نوشاہی رضوی اشرفی شادری بارسی الاحیاء منہم والاموات کی ارواح پاک کو پہنچا حضرت غوث آدم شیخ سید عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ آپ کے والدین شریفین مریدین موتا حاجی محمد عارف صاحب رحمت اللہ علیہ ان کی روح پاک کو پہنچا کر ان کو غریق رحمت فرما جوار رحمت میں جگہ عطا فرما ان کے اور ہم سب کے جملہ گناہوں کو معاف فرما جملہ نیکیاں قبول فرما مولا کریم آنے والی منزل آسان فرما حد نگاہ تک ان کی قبر کو کشادہ اور وسیم فرما نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما میدان حشر میں جب کوئی سایہ نہ ہو عرش اعظم کے سائے کے نیچے اٹھا اے مولا کریم اس مسجد کے ساتھ تعلق رکھنے والے جتنے مرد و خواتین چھوٹے بڑے انتقال کر گئے ہیں سب کی ارواح پاک کو پہنچا کر سب کو غریق کے رحمت فرما حاضرین محفل کے جتنے رشتے دار فوت ہو گئے ہیں
سب کی ارواح پاک کو پہنچا کر سب کو غری کے رحمت فرما جوار رحمت میں سے عطا فرما اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم احفظنا من كل بلاء دنیا وعذاب الاخرہ الہی بیماروں کو صحت کاملہ عاجل عطا فرما جو پریشان ان کی پریشانی کو دور فرما ہمارے ملک کے پاکستان کی حفاظت فرما یا اللہ ہمارے ملک کو نیک اور صالح قیادت نصیب فرما افواج پاکستان کو طاقت اور قوت عطا فرما ہماری سرحدوں کو مضبوط فرما اے مولا کریم حاضرین محفل کو مدینہ پاک اور بیت اللہ شریف کی حاضری نصیب فرما ہم سب کا خاتمہ بالایمان فرما مولا کریم جو کچھ ہمارے یہ نوجوان فاضل نے بیان کیا ہے یا اللہ اپنے حبیب کے صدقے میں ان کو اور ہم سب کو ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما ہمیں اپنے ماں باپ کی عزت احترام ادب اور ان کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین مظلوم مسلمانوں کی غیب سے مدد فرما ظالموں کو کیفر کردار تک پہنچا اے مولا کریم فلسطین مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت نصیب فرما اے برما کے مسلمانوں کی غیب سے مدد فرما سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین آپ حضرات لنگر کے لیے تشریف لے چلیں اور لنگر کے بعد نماز عشاء